20 रकात भिजवा है साहबा का। ये आप दिखा दे, मैं आपके साथ ऐलान करूंगा, चलें, बाजू दिखाते बाजू बुलंद करके ऐलान करूंगा। ठीक हो गया जी। पक्की बात है जी, हाँ मौलाना जी। मेरा 20 पढ़ेंगे। मैं कह रहा हूं कि सैयदना उमर रजी अल्लाह अन्हु की मोहत्ता इमाम मालिक में हुक्म है, हुक्म फारूकी है कि आपने 11 पढ़ानी है, और 11 पढ़ाई गई हैं, और उमर देख रहे हैं, मुशाहिदा कर रहे हैं। अल्लामा साहब, करोड़ों लोग सुन रहे हैं, आप कह रहे हैं कि आप फिर 20 पढ़ा करेंगे अगर मौलाना साहब दिखा देते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 रात मस्जिद नबवी में तरावी पढ़ाई, और वो 3 रात जो थी वो जाबर रजी अल्लाह अन्हु से भी और उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह अन्हा से भी, वो 11 रकात थी। 8 रकत तरावी है, 3 रकत वितर हैं, अल्लाह के नबी सल्लम ने पढ़ा। सही अल बुखारी के अंदर है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक, और इसी तरह सही मुस्लिम के अंदर भी है। उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह अन्हा से पूछा गया कि रसूलुल्लाह सल्लम की रात की नमाज, रात की इबादत कैसी थी? तो अम्मा जान फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2-2 रकत पढ़ते थे, हर 2 रकत के ऊपर सलाम फेरते थे, और फिर जो आखिरी रकत होती थी उसके ऊपर आप जो है वो 1 रकत अलहदा पढ़ते थे, यूतरब वाहिदा। तो आप फरमाती हैं कि टोटल आप 11 रकात पढ़ते थे, चाहे रमदान होता या गैर रमदान होता, रमदान होता या गैर रमदान होता। ये बुखारी के अंदर, मुस्लिम के अंदर सही अहादीस है कि अल्लाह के नबी सल्लम ने 11 रकात पढ़ी हैं। 11 रकात से ज्यादा आपने तरावी नहीं पढ़ी। और ये मसला समझने की बात है। लोग समझते हैं क्वांटिटी बढ़ा लें, क्वांटिटी नहीं चाहिए, क्वालिटी चाहिए। मिकदार नहीं बढ़ानी उसकी, भाई आपने उसके अंदर तिलावत ज्यादा करनी है, उसमें क़याम ज्यादा। आपने 11 रकात पढ़ाई, और वो जो 11 रकात आपने 3 रात पढ़ाई थी, इतनी लंबी होती थी कि सहाबा कहते हैं कि हम लाठियों का सहारा लेके खड़े होते थे नमाज में, सोटे लाठी जो है उसके ऊपर टेग लगा लेते थे, इतनी लंबी। और फिर यहां तक कि हम सहरी से डर गए कि हमें जो है वो सहरी जो है वो छोड़नी पड़ेगी और भूखा हमें रोजा रखना पड़ेगा। हम 11 रकात इतनी लंबी पढ़ी कि फजर होने के करीब थी, और दौड़ते हुए अपने घर गए और कुछ खाया, और उधर से अजान हो अल्लाह। लेकिन अगर उसको तादाद को बढ़ा लिया जाए, ज्यादा पढ़ा जाए, तो उसमें मुज़ायका तो कोई नहीं, सवाब ही होगा ना। अब आप समझते हैं रमजान में फिर तो ऐसे आप जो बयान फरमा रहे हैं, जो लोग सुन रहे हैं, नौजवान तो पहले नहीं पढ़ते, वो तो 8 ही पढ़ेंगे, वो कहेंगे इससे ज्यादा पढ़ना जायज़ ही नहीं है, या 10 पढ़ेंगे, ऐसे ही है ना। नहीं, फिर उसमें सवाल ये भी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 3 दिन पढ़ी है तो हम पूरा महीना क्यों पढ़ते हैं? हाँ, बहुत अच्छा सवाल है हजरत साहब का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जवाब खुद हदीस शरीफ में दे दिया है। जब चौथी रात सहाबा किराम इंतजार करते रहे, बाहर आप तशरीफ नहीं लाए, और बल्कि सहाबा किराम अपने मस्जिद नबवी में मौजूदगी, अपीयरेंस जो है उसके इजहार भी आवाज़ से, या जैसे वो बंदा खांसता है इस तरह कर रहे थे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगले दिन फरमाया कि मैंने तुम्हारा खुशू और खुजू और इसके साथ जो ताल्लुक है वो देखा, तो मुझे डर हुआ कि कहीं तुम्हारे ऊपर ये फर्ज ना कर दी जाए, और फिर जब फर्ज होगी तो उम्मत के ऊपर मुश्किल गुजरेगी। अब वो फर्जियत वाला मसला खत्म हो गया, तो अमीरुल मोमिनीन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जो है वो इसको बाकायदा जमात की शक्ल दे दी, और उबई बिन काब को और तमीमत दारी रजी अल्लाह अन्हुमा को हुक्म दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आप लोगों को 11 रकात तरावी पढ़ाएंगे। और वो 11 रकात तरावी पढ़ाते थे। अगले रात को आप उसका विजिट करने के लिए, मुआयना करने के लिए भी आए, और सहाबा किराम जो है वो 11 रकात पढ़ रहे थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सहाबा के मशवरे से जो फैसला किया वो 20 रकत का है, और उम्मत उसी पे कायम है माशाअल्लाह। तब चारों आइम्मा जो हैं, चारों फुक़हा 20 रकात के सुन्नत मुक़्तदा होने के कायल है माशाअल्लाह। माशाअल्लाह, वाह वाह वाह, अल्लाहु अकबर कबीरा। साढ़े 1400 साल में सारी जो है हरम में भी 20 चलती रही, अभी तक चलती रही। आपने मुअत्ता इमाम मालिक पढ़ी है? जी पढ़ी है, सारी पढ़ी है। ठीक है, मुअत्ता इमाम मालिक में साइब बिन यजीद रजी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी है, वो फरमा रहे हैं कि अमीरुल मोमिनीन उमर रजी अल्लाह अन्हु ने हुक्म दिया तमीमत दारी को और उबई बिन काब रजी अल्लाह अन्हु को कि लोगों को 11 रकात पढ़ाएं। मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर सही सनद के साथ हदीस है, उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु का हुक्म है 11 रकात पढ़ाने का। 20 का कहां से आ गया जी? सारे सहाबा 20 पढ़ते रहे। हज़रत उस्मान के दौर में 20। बताएं कोई एक सहाबी जिसने 20 रकत पढ़ी हो। पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि कोई एक सहाबी का नॉमिनेट नहीं कर सकते कि जिसने 20 रकत पढ़ी। 20 पढ़ी है ना, जमात के साथ उमर ने खुद 20 पढ़वाई है ना। 20 पढ़वाई। वही मुअत्ता इमाम मालिक की जो रवायत बयान की है उसमें ये आया कि तमीमदारी और उबई बिन काब को हुक्म दिया कि वो लोगों को 11 रकात पढ़ाएं। मुअत्ता इमाम मालिक की रवायत है, उमर रजी अल्लाह तआला ने हुक्म दिया था। सारी उम्मत को पता ही नहीं चला। सारी उम्मत को पता चला है, सारी उम्मत फिर 20 क्यों पढ़ती आ रही? सारी उम्मत 20 अपनी मर्जी से पढ़ ले भाई। अपनी मर्जी क्यों पढ़ लेंगे? मुतवातर चला रहा है, सहाबा से शुरू हुआ, हज़रत उमर से शुरू हुआ। मुतवातर नहीं चला आ रहा, मुतवातर अमल वही है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। सर उसमें तो फिर 3 दिन है, जैसे मौलाना साहब फिर अब पूरा रमजान क्यों पढ़ते हैं? उसकी मैं रीजन बता रहा हूँ ना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे ऊपर नफली इबादत फर्ज ना हो जाए, फिर फर्ज लिहाजा नहीं आपने ना, छोड़ दी। तो फिर आप, मैं तो पहले कह रहा हूँ कि फर्ज नहीं है,
لیکن جو بندہ تراویح پڑھے گا سنت سمجھ کر نفل سمجھ کر وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تو نہیں پڑھے گا نا. آپ نے فرمایا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، قرآن کی آیت ہے سورۃ الحجرات. اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت پڑھیں. 3 دن سے زیادہ کیوں پڑھتے ہیں؟ تو اس پر پھر صحابہ کا اجماع ہے، اجماع بھی کتاب و سنت کی دلیل ہے. تو 20 رکعت میں اجماع ہے صحابہ کا. اور یہ آپ دکھا دیں، میں آپ کے ساتھ اعلان کروں چلیں، گا، دکھاتے ہیں. بازو بلند کر کے اعلان کروں ٹھیک گا. ہو گیا جی. پکی بات ہے ہاں مولانا جی. میرا 20 پڑھیں گے. میں کہہ رہا ہوں کہ عبداللہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی موطا امام مالک میں حکم ہے، حکم فاروقی ہے کہ آپ نے 11 پڑھانی ہے، اور 11 پڑھائی گئی ہیں، اور عمر دیکھ رہے ہیں، مشاہدہ کر رہے ہیں. علامہ صاحب کروڑوں لوگ سن رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ پھر 20 پڑھا کریں گے اگر مولانا صاحب دکھا دیتے ہیں. مولانا صاحب یہ قیامت آ سکتی ہے، یہ ثابت نہیں کر سکتے. اور تھوڑی سی جسے نہیں ماننا نہیں ماننا. 20 رکعت تراویح سنت موقدہ ہے، اور اس پہ اجماع صحابہ ہے، چاروں فقہا کا اس پہ اجماع ہے، اور دونوں حرمین میں آج تک 20 پڑھائی جاتی رہی جب تک یہ کرونا نہیں آیا. کرونا کے آنے کے بعد انہوں نے وہ 10 شروع کیے. بالکل صحیح ہوگا. اچھا آج بھی وہاں پر الحمدللہ اس وقت 10 تراویح ہو رہی ہیں، ہاں اور جی. ایک بہتر ہو رہا ہے. کرونا کے بعد ہے نا. وہ تو کرونا کے بعد کا چکر ہے کورونا نا. سے پہلے بھی حرمین کے علاوہ مسجد نبی اور مسجد الحرام، اس کے علاوہ پورے عرب میں، ایون کہ مدینہ میں اور مکہ میں بھی 11 رکعت پڑھائی جاتی تھی. وہاں پر سمجھیے گا، ان سے میں نے خود ان علماء سے ملاقاتیں بھی ہیں اور ان سے مسائل بھی. وہ کہتے ہیں جی سنت یہی ہے، یہ ہمارا کیونکہ حرم کے اندر 4 مصلی قائم تھے 1925 تک. بیت اللہ کے اندر 4 مصلی قائم تھے. یہاں حنفی امام کھڑا ہے، وہاں شافعی امام کھڑا ہے، وہاں مالکی امام کھڑا ہے، یہاں حنبلی امام کھڑا ہے. سب ایک دوسرے کے پیچھے نہیں پڑھتے تھے نماز، علیحدہ علیحدہ جماعتیں ہوتی تھیں. یہ بالکل غلط بات ہے. یہ بات بالکل غلط ہے. آپ امام شامی کو منع کر رہے ہیں. میں بتاتا شامی نے ہوں فتح شامی کا لکھا ہے. 4 مصلی کا مطلب کیا تھا. 4 مصلوں کا مطلب آگے جو آپ وضاحت کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں. کیسے غلط کر رہے ہیں؟ 4 مصلی کا مطلب یہ تھا کہ ہر دنیا کے ہر ملک سے لوگ آئے ہوئے ہیں. 4 مصلی کا مطلب ہے کہ 4 کرسیاں لگی ہوئی. آج کل کی زبان یوں سمجھے کہ جو فقہ حنفی کو مانتا ہے اپنے امام سے مسئلہ پوچھ لے، جو فقہ شافی کا ماننے والا ہے وہ اپنے امام سے مسئلہ پوچھ لے. وہ 4 مصلی کا یہ مطلب تھا کہ ادھر جا کے مسئلہ پوچھو. نماز تو اکٹھی ہوتی تھی. حضرت تعویل کر رہے ہیں. مسجد میں تعویل نہیں کر رہا. حرام میں 4 جماعتیں ہوتی تھیں. نہیں ہوتی تھی 4. حنفی علیحدہ پڑھتے تھے، مالکی علیحدہ پڑھتے تھے، شافعی علیحدہ پڑھتے تھے، حنبلی علیحدہ پڑھتے تھے. سوال ہے. وقت میں پڑھتے تھے جی. اور مغرب کے ٹائم جو وقت ہوتا تھا، مغرب کیونکہ وقت اس کا کم لوگ سمجھتے ہیں، تو اس وقت 4 کی جماعتیں اکٹھی ہوتی تھیں، اور وہاں پر مسجد میں جو مقتدی ہوتے تھے وہ کنفیوز ہو رہے ہوتے تھے کہ ایک امام کی تکبیر رکوع کے لیے ہے اور دوسرا امام سجدے سے اٹھ رہا ہے. یہ تعویل آپ کر رہے ہیں. یہ تعویل آپ کر رہے ہیں. آپ تعویل کر رہے ہیں. شامی پڑھیے، آپ پڑھ لیجیے. ابن عابدین نے لکھا ہے. پیچھے آتے ہیں مولانا صاحب. میں چاہتا ہوں دیکھیں یہ وہ چیز ہے جیسے آپ نے فرمایا کہ اس میں چاروں ائمہ متفق ہیں. بالکل متفق ہے. عمل ہے. بالکل نہیں ہے متفق. میں کہتا ہوں نہیں ہے متفق. چلیں اس کو کل پہ چھوڑتے ہیں مولانا، اس کو کل پہ چھوڑتے ہیں. کل اس کو دیکھیں بہت بڑا مسئلہ ہے. کروڑوں لوگوں کا ظاہر ہے ہر رمضان المبارک میں ہر روزے میں انہوں نے تراویح پڑھنی ہے. 8 پڑھ لے. میں مختصر اینڈ پاس یہ کرنا چاہتا ہوں، پھر انشاءاللہ کل اس میں مزید 8 پڑھ لے کو مذائقہ تو نہیں اس میں. 8 پڑھے گا 8 ہو جائے گی، 12 رہ جائیں گی اس کی. جتنی چھوڑے گا اتنی کمی ہو جائے گی. اتنی کمی ہو جائے گی. بالکل. 20 پڑھ لے کو مذائقہ تو نہیں مولانا. سنت کے خلاف ہے. مذائقہ تو کوئی سنت کے خلاف ہے. میرا تو ایک ہی جواب ہے. چلیں جی آپ اپنی رائے کا اظہار کیجیے. کل انشاءاللہ مولانا صاحب اللہ انشاءاللہ کچھ ثابت کریں گے اور علامہ صاحب انشاءاللہ کل سے 20 پڑھیں گے. تو بہرحال جی یہ علمی بحث ہے، یہ کوئی ذاتیات کا مسئلہ نہیں ہے. اور میں گزارش کروں گا ناظرین سے بھی کچھ کمنٹ آپ اس طرح کرتے ہیں، کوئی ذاتی مسئلہ نہیں ہے. ان کا اپنا موقف ہے، مولانا صاحب کا، حافظ صاحب کا اپنا ہے، علامہ صاحب کا اپنا ہے. اور آپ بھی جو ماشاءاللہ کچھ پڑھتے ہی نہیں ہیں، آپ بلا وجہ ہی بحثیں کر رہے ہوتے ہیں. کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھے سر بحث کر رہے ہیں 8 نے کہ 20 نے. ہاں جی کہیں گپ شپ کر رہے ہیں تو یہ بحث کر رہے ہیں کہ 8 نے. اور تراویح پڑھنی کوئی نہیں، انہوں پڑھنے والے 2-4 ہی ہیں اور باقی بحث میں ہی ہے. میں اس لیے چاہتا ہوں کہ اگر 8 بھی پڑھ لیتا ہے تو جیسے علامہ صاحب ہو گئی ہیں لیکن اس میں 12 رہ گئی ہیں، اور آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ بس ہو گئی ہے نا تراویح مذائقہ نہیں. میں وہی چاہتا ہوں کہ تک پڑھے صحیح. اس قوم کو ہم اگر اسی چیز میں الجھائے رکھیں گے تو وہ الگ مسئلہ ہے. میں مسئلے کی وضاحت ضرور ہم کریں گے انشاءاللہ، لیکن 8 پڑھ لے تب بھی مذائقہ نہیں، 20 پڑھ لے تو اس میں بھی مذائقہ نہیں. سنت سے خلاف ورزی ضرور ہے. سنت سے خلاف ورزی اس موقع سے آپ مجھے ہٹا لیں، میں ہٹنے کے لیے تیار ہوں. آپ مجھے ثابت کر دیں. ائمہ چاروں ائمہ سے اگر ثابت ہو جاتا ہے، چاروں ائمہ بھی 20 پر نہیں ہے قائل. متواتر اگر چاروں ائمہ بھی 20 پر قائل نہیں ہے. متواتر اگر چاروں ائمہ سے اور امت کا یہ جو ہے نا اجماع اس چیز پہ کب سے ہی عمل چلا آ رہا. تو جو سنت کے طریقے متواتر عمل ہے نا علامہ صاحب، اس میں ایک بھی رمضان میں ڈیلے نہیں آیا، یا کسی رمضان میں 20 کی جگہ 12 یا 8 پڑھی گئی ہے. متواتر عمل چلا آ رہا ہے نا، رکا تو نہیں ہے نا. میں آپ کو وہ متواتر عمل کی ابتدا دکھا رہا ہوں. دکھا سکتا ہوں کہ آپ نے 11 رکعت
صحابہ کرام نے پڑھی ہیں. چلیں انشاءاللہ اس کو کل مسجد نبوی میں پڑھایا آپ جاتا ہے. کمنٹ میں ضرور اظہار کیجیے کہ آپ کی رائے میں کیا ہے. زیادہ میری کو دیجیے اجازت. اللہ نے کیا بات.